إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله جل شأنه في كتابه المجيد وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وقال جل شأنه في مقام آخر يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه قبل احترام علماء كرام حاضرین جلسہ اور محترم خواتین ملت جس عنوان پر مجھے آپ کے سامنے کچھ کہنا ہے وہ عنوان بڑا وسیع اور مختلف مضامین اپنے اندر رکھتا ہے حقوق العباد آپس میں بندوں کے ایک دوسرے پر حقوق کیا ہیں ان کی اہمیت کیا ہے اس کا مقام کیا ہے اس کے احکام و مسائل کیا ہیں اس پر اجر و ثواب کیا ہے اور حق تلفی کی سزا کیا ہے اس جیسی کئی چیزیں ہیں جو یہ موضوع ان تمام عناوین کو اپنے اندر جذب کر لیتا ہے تو میں کوشش اس بات کی کروں گا کہ فرعی تفاصیل میں باریک مسائل میں گئے بغیر عمومی طور پر حقوق العباد اس کی اہمیت کیا ہے اس کا معنی کیا ہے اور شریعت اسلامیہ میں اس کا مقام کیا ہے اس کے تعلق سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں بس آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس کو تھوڑا غور سے سنیں تاکہ ہماری زندگیوں کی کامیابی کا کوئی ایک راستہ ہمیں نظر آئے بندوں کے حقوق کی ادائیگی میں کوئی ہم سے اونچ نیچ اور حق تلفی نہ ہو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں حق بات کہنے قبول کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے معزز حاضرین جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ کہ جن و انس کے پیدائش کا مقصد عبادت ہے عبادت یہ اللہ کا حق ہے اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس دنیا میں بھیجا اس پر دو مختلف قسم کے حقوق رکھے ایک اللہ نے اپنا حق رکھا کہ بندہ اس اکیلے کی عبادت کرے عبادت کے ہر معاملے کو اسی کے ساتھ انجام دے اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے عبادت کی انجام دہی میں کوتاہی سے پرہیز کرے اونچ نیچ ہو جائے تو اس سے درگزر مانگ اس سے معافی مانگ لے اس سے توبہ استغفار کر لے یہ اللہ تعالیٰ کے بندے پر حقوق ہیں
اور ان حقوق کے تعلق سے علماء کرام نے قاعدہ ذکر کیا، حقوق اللہ مبنیۃ علی المسامحہ، کہ جتنے اللہ کے حق ہیں اللہ کے اور بندے کے درمیان جتنے مسائل ہیں وہ تمام کے تمام بندے اللہ کے درمیان اس بنیاد پر ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان میں سے اکثر سے متعلق درگزر سے کام لیتا ہے، معافی سے کام لیتا ہے، چھوٹ دیتے رہتا ہے. اور وہیں پر اللہ تعالیٰ نے ایک دوسرا حق رکھا. اس دنیا میں ہم زندگی گزارتے ہیں اور ایک انسان اکیلی زندگی نہیں گزار سکتا، اس کے لیے معاشرہ ضروری ہے، اس کے والدین ہوں گے، اس کے بیوی بچے ہوں گے، اس کے دوست احباب ہوں گے، اس کا گھرانہ ہوگا، اس کے باہری تعلقات ہوں گے، اس کی تجارتیں ہوں گی، اس کا آپس میں ایک دوسرے سے میل ملاقات رہے گی. ان تمام کے ساتھ رہتے رہتے ہوئے بہتر انداز سے وہ اللہ تعالیٰ کے حقوق کی ادائیگی کر سکے، آپسی بندوں میں حقوق میں کوئی اختلافی نہ ہونے پائے، اس کی اسے کوشش کرنی چاہیے. یہ حقوق العباد ہیں. گویا اللہ تعالیٰ کی عبادت تمام بندوں کے درمیان رہتے ہوئے ان کے حقوق کا خیال کرتے ہوئے، ان کے حقوق ان کو ادا کرتے ہوئے، ان کے حق تلفی سے بچتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے حق کو ادا کرے، یہ انسان کی زندگی کا مقصد اور اس کی امتحان اور اس کی آزمائش ہے. معزز حاضرین، حقوق العباد کا مسئلہ کچھ ایسے ہے کہ والدین کو اپنے بیٹے سے اپنے حقوق چاہیے. اگر بچہ کچھ والدین کے معاملے میں اونچ نیچ کر دے والدین کو غصہ آ جاتا ہے. بیٹے کو اپنے والدین سے حقوق چاہیے، اگر والدین اس کا حق نہ دے تو بیٹے کو برا لگتا ہے. میاں بیوی کو آپس میں ایک دوسرے کے حقوق چاہیے، ایک کو دوسرے سے حق نہ ملے وہ ناراض ہو جاتے ہیں. دوستوں کے آپسی حقوق ہیں، تجارت کے آپسی حقوق ہیں، پڑوسیوں کے آپسی حقوق ہیں، غرض یہ کہ ہر ایک کے اپنے حقوق ہیں. جب اس کو اس کا حق نہ ملے تو وہ پریشان ہو جاتا ہے، ناراض ہو جاتا ہے، جھگڑنے لگتا ہے، اپنا حق حاصل کرنے کی ہر ممکن کوشش کرنے لگتا ہے، کبھی جائز طریقے سے کبھی ناجائز طریقے سے. تو چونکہ ہر ایک کو اپنا حق پیارا ہے، اسی وجہ سے علماء کرام نے یہ قاعدہ بنایا، حقوق اللہ مبنیت علی المشاحہ، کہ جتنے حقوق العباد مبنیت علی المشاحہ، کہ جتنے آپس میں بندوں کے حقوق ہیں وہ اس بات پر مبنی ہے، اس کی بنیاد یہ ہے کہ ہر ایک کو اس کا حق مکمل چاہیے، اس میں کبھی وہ اونچ نیچ 19-20 کے لیے تیار نہیں ہوتا. اب ان دونوں قاعدوں کو سامنے رکھیں، اللہ کے حقوق درگزر پر مبنی ہیں، بندوں کے حقوق ایک دوسرے کے حق کی ادائیگی پر مبنی ہے، تو اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ اللہ کے حقوق میں اگر اونچ نیچ ہو جائے تو اللہ معاف کرنے والا ہے، اور اگر بندوں کے حقوق میں اگر اونچ نیچ ہو جائے تو اس کی پکڑ بڑی سخت ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم بندوں کے حقوق میں کچھ زیادہ اہمیت سے کام لیں، زیادہ توجہ سے کام لیں. ہر ایک کو اپنے حق درکار ہے، ہر ایک کو اپنے حق کا مطالبہ ہے. کبھی مرد آدمی پریشان ہو جاتا ہے، کبھی بیویاں گھروں میں پریشان ہو جاتی ہیں، کبھی اولاد پریشان ہو جاتی ہے، کبھی دوست پریشان ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہر ایک کو اس کا حق چاہیے. تو معزز حاضرین، حق ایک دوسرے کا پہچاننے کی کوشش کریں، اور جتنے شرعی احکام ہیں، جتنے شرعی احکام ہیں وہ تمام کے تمام انہی حقوق کی حفاظت کے لیے ہیں. یا تو کوئی شرعی حکم آپ کو اللہ کی عبادت کا صحیح طریقہ بتائے گا، اللہ کے حقوق کی ادائیگی کی سنت آپ کو بتائے گا، یا پھر وہ حکم آپ کو بتائے گا کہ آپ کو فلاں کے ساتھ کیسا سلوک کرنا چاہیے، فلاں کے ساتھ کیا معاملہ کرنا چاہیے، فلاں سے کیسی بات چیت کرنی چاہیے، لین دین کیسا ہونا چاہیے. شریعت کے جتنے احکام آپ لے لیں، یہ تمام کے تمام انہی حقوق کی حفاظت کے لیے ہیں. یہی مقاصد دین ہیں. شریعت میں مقاصد دین کو واضح کیا گیا، اور یہ مقاصد دین کی حفاظت حقوق کی ادائیگی کے ذریعے ہوتی ہے، اور حقوق کی ادائیگی کے ذریعے دین کے مقاصد پورے ہوتے ہیں. معزز حاضرین، حسن اخلاق سے پیش آؤ، اچھی بات کرو،
برا نہ بولو، مسکراتے چہرے سے ملو، ایک دوسرے سے جھوٹ نہ کہو، ایک دوسرے کو دھوکہ نہ دو، ایک دوسرے پہ ظلم نہ کرو، ایک دوسرے کے ساتھ عدل و انصاف کا معاملہ کرو، ایک دوسرے پر رحم کرو، ایک دوسرے کے ساتھ بھائی چارگی کا معاملہ کرو۔ جتنے احکام ہیں یہ تمام کے تمام احکام حقوق کو بہتر بنانے کے لیے ہیں، یہ تمام کے تمام احکام ایک دوسرے کے آپسی تعامل کو بہتر سے بہتر بنانے کے لیے ہیں۔ تو مکمل شریعت اسلامیہ کے احکام یا تو حقوق اللہ کو بہتر بناتے ہیں یا حقوق العباد کو بہتر بناتے ہیں کہ آپس میں کیسے معاملہ کیا جانا چاہیے۔ اور معزز حاضرین، حقوق العباد میں چاہے آپس میں اولاد اور ماں باپ کا معاملہ ہو یا میاں بیوی کا معاملہ ہو، بھائی بہن کا مسئلہ ہو یا پڑوسیوں کے معاملات ہو، تجارتی معاملات ہو یا آپس میں ایک دوسرے کی دوستی سے متعلق مسائل ہو، اگر حق تلفی کی جائے، کسی کا حق مارا جائے، کسی کا حق چھین لیا جائے، تو یاد رکھیں شریعت نے اس کو بہت بڑا گناہ قرار دیا ہے، شریعت نے اس کو بہت بڑا گناہ قرار دیا ہے۔ بلکہ توبہ جو اللہ کے سامنے بندہ کرتا ہے، استغفار جو اللہ کے سامنے بندہ گڑگڑاتا ہے، حقوق العباد سے متعلق ہو۔ علماء کرام نے یہی لکھا ہے کہ جب تک کہ حقوق آپس میں مکمل نہ کر لیے جائے، لوٹا نہ دیے جائے، اللہ تعالیٰ بھی حقوق کو معلق رکھتا ہے، توبہ کو معلق رکھتا ہے۔ تو معزز حاضرین، ایک دوسرے کی حق تلفی ایک بہت بڑا جرم ہے شریعت کی نظر میں، ایک دوسرے کا حق مارنا شریعت کی نظر میں بہت بڑا جرم ہے۔ چاہے والدین بیٹوں کا حق مارے، چاہے بیٹے والدین کا حق مارے، چاہے بیوی شوہر کا حق مارے، چاہے شوہر بیوی کا حق مارے، چاہے کوئی پڑوسی پڑوسی کا حق مار لے، چاہے کوئی دوست دوستوں میں حق تلفی کرنے لگے، تجارتوں میں گھپلا کرنے لگے، غرض یہ کہ جہاں بھی حق تلفی ہوگی شریعت نے اس کو گناہ اور بہت بڑا جرم گردانا ہے۔ اس پر بڑی باریکی سے اللہ تعالیٰ کے ہاں محاسبہ ہوگا۔ بلکہ آخرت سے پہلے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، دو گناہ ایسے ہیں کہ جن کا اللہ تعالیٰ اسی دنیا میں بدلہ دے دیتے ہیں، آخرت کا آخرت کی سزا تو ہے ہی، دنیا ہی میں اس کا حساب و کتاب ہونے لگتا ہے، دنیا ہی میں سزائیں نازل ہونے لگتی ہیں۔ ایک رشتوں کو توڑنا اور دوسرا ظلم کرنا، دوسرا ظلم کرنا۔ تو معزز حاضرین، حق تلفی ایک بہت بڑا جرم ہے۔ اور اسی طریقے سے جب حق تلفی ہو جائے تو اس کا بدلہ ضروری ہے، حق تلفی جہاں جہاں ہوتی ہے اس کا بدلہ ضروری ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قیامت سے متعلق، وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَإِنْ كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّنْ خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ۔ قیامت کا دن ہوگا، ہم بالکل انصاف والے ترازو اٹھا کر کے لائیں گے، کسی پر ظلم نہیں کیا جائے گا، تھوڑا سا بھی کہیں ظلم ہو تو لا کر کے اس کا حساب و کتاب ضرور ہوگا۔ معزز حاضرین، ایک روایت ہے، امام احمد ترمذی نے اس کو بیان کیا، مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ ایک آدمی آ کر کے اللہ کے نبی کے سامنے بیٹھ گیا، اللہ کے نبی سے کہنے لگا کہ یا رسول اللہ، میرے کچھ غلام ہیں، وہ مجھ سے جھوٹ کہتے ہیں، مجھے دھوکہ دیتے ہیں، میری نافرمانی کرتے ہیں، نتیجے میں ان کو مارتا ہوں، ان کو برا بھلا کہتا ہوں، میں گالیاں دیتا ہوں، یہ معاملہ چلتے رہتا ہے، یہ معاملہ آپس میں چلتے رہتا ہے، فَكَيْفَ أَنَا مِنْهُمْ، میرا ان کا کیا معاملہ ہوگا قیامت کے دن، ہم دونوں کا آپس میں کیا مسئلہ ہوگا، حل کیا ہے دونوں کا؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، دیکھو جتنا ان لوگوں نے تم سے خیانت کی ہے، جتنا نافرمانی ان لوگوں نے کی ہے، جتنا جھٹلایا ہے تم کو، جتنا جھوٹ کہا ہے تم سے، اور جتنا تم نے سزا ان کو دی ہے، جتنا تم نے ان کو برا بھلا کہا ہے، ان سب کا وہ حساب و کتاب لیا جائے گا، ان کے ظلم کا، تمہاری سزا کا، ان کے جھوٹ کا، تمہاری گالیوں کا، تمہاری مار پیٹ کا، دونوں کا حساب و کتاب لیا جائے گا۔ اگر تمہاری سزا ان کے گناہوں کے مقابلے کم ہے، ان کا گناہ ان کے زیادہ ہیں، تمہاری سزا کم ہے، تو کہتے ہیں کانا فضلا لک، یہ تمہارے حق میں ایک فضیلت ہوگی، تمہارے لیے ثواب کا ایک ذریعہ ہوگا۔ اور اگر تمہاری سزا بڑھ کے ہوگی، ان کے گناہ کم ہیں، تمہاری گالیاں زیادہ ہیں، تمہاری مار پیٹ زیادہ ہے، تمہاری بدسلوکی زیادہ ہے، تو اس کا قیامت کے دن تم سے بدلہ لیا جائے گا۔
اس کا قیامت کے دن تم سے بدلہ لیا جائے گا. تو کہتے ہیں راوی فتنح الرجل فجعل يبكي ويهتف, وہ آدمی تھوڑا سا سائڈ میں ہو گیا, رونے لگا, چلانے لگا, پریشان ہو گیا. اللہ کے نبی نے اس سے کہا اما تقرأ کتاب اللہ, کہ تم اللہ کی کتاب کی اس آیت کو پڑھتے نہیں ہو. ونضع الموازين القسط ليوم القيامه, وہ آیت آپ نے پڑھ کے سنائی. تو اس آدمی نے آیت سن کر کے کہا والله يا رسول الله ما اجد لي ولهؤلاء شيئا خيرا من مفارقتهم اشهدكم انهم احرار كلهم. کہنے لگا کہ اب اس کا حل مجھے ایک ہی نظر آتا ہے, جب معاملہ ایسے ہے کہ وہ میرے ساتھ خیانت کریں, میں ان کو گالی گلوز کروں, وہ جھوٹ کہیں, میں ماروں, ان سب کا حل مجھے نظر آتا ہے کہ میں ان سب سے اپنا ہاتھ دھو لیتا ہوں, سب کے سب آزاد ہیں, مجھے ضرورت نہیں ان کی, تاکہ قیامت کے دن میں اس عقاب سے, قیامت کے دن کے حساب و کتاب سے اپنے آپ کو بچا سکوں. تو معزز حاضرین, حساب و کتاب قیامت کے دن بڑا سخت ہے. ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ آپ نے جو کر لیا اس کا حساب و کتاب نہیں ہوگا. حقوق العباد میں ذرے ذرے کا آپ کو جواب دینا پڑے گا, حقوق العباد میں ہر چھوٹی سی چھوٹی چیز کا آپ سے حساب و کتاب لیا جائے گا. لابد فیہ من مجازات, بدلہ ضروری ہے. اور معزز حاضرین, شریعت کے کئی احکام ایسے ہیں کہ جہاں پر حقوق العباد میں کمی ہو جائے, ایک دوسرے کا حق مار لیں, تو شریعت نے کچھ سزائیں رکھی ہیں, سزائیں شریعت نے خود بیان کر دی. چوری کر لو تو یہ حکم ہے, زنا کر لو تو یہ حکم ہے, کسی کا قتل کر دو تو یہ حکم ہے. یعنی جتنی حدیں شریعت میں بیان کی گئیں, جتنی سزائیں شریعت میں بیان کی گئیں, وہ اللہ تعالیٰ نے حقوق العباد کی بہتری کے لیے بیان کی ہیں. وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتِ, اللہ نے فرمایا کہ دیکھو اگر کوئی کسی کا قتل کر دے, قتل کے بدلے قتل ہوگا, جان کے بدلے جان ہوگی, اس سے پوری امت کو جان ملے گی, پوری امت کو حیات ملے گی, زندگی ملے گی. یہ حقوق العباد کی حفاظت ہے, حقوق العباد کی حفاظت ہے. اور یہ جتنے شرعی احکام ہیں حدود و تعزیرات سے متعلق, سزاؤں سے متعلق, یاد رکھیں یہ اس لیے ہیں تاکہ معاشرہ امن و سکون کے ساتھ رہے, معاشرے میں حق تلفیاں نہ ہونے پائیں, معاشرے میں ایک دوسرے پر ظلم نہ ہونے پائے, اور معاشرے میں فائدہ مند چیزیں زیادہ ہو, نقصان سے معاشرے کو بچایا جائے. اس لیے تمام کی تمام حدود و تعزیرات کا ایک باب شریعت میں رکھا گیا ہے تاکہ ایک مسلمان کی, ایک مسلم معاشرے کی زندگی سکون و اطمینان کی زندگی گزر سکے, تاکہ حقوق العباد میں کوئی کمی نہ ہونے پائے, ایک دوسرے کی حق تلفی نہ کرنے پائے. بلکہ اس سے آگے بڑھ کے اگر کسی دو لوگوں کے درمیان کوئی مسئلہ پیش آ جائے, وہ کسی قاضی کے پاس بھی پہنچ جائے, دونوں جا کر کے اپنا مسئلہ رکھ دیں, قاضی دلائل کو دیکھ کر کے فیصلہ کر دے, فیصلہ حق کے خلاف ہو, فیصلہ ظالم کے حق میں ہو, فیصلہ مظلوم کے خلاف ہو, تب بھی یاد رکھے قیامت کے دن اس کا حساب و کتاب مکمل دینا پڑے گا. نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں انما انا بشر وانکم تختصمون الی, کہ میں تم جیسا ایک انسان ہوں, تم اپنے جھگڑے لے کر کے میرے پاس پہنچتے ہو. ولعل بعضکم ان یکون الحن بحجته من بعض, دو جھگڑا کر کے پہنچے, ان میں سے ایک ہو سکتا دوسرے کے مقابلے زبان کا چرب ہو, زبان کا استعمال اچھے سے جانتا ہو, وہ اپنی زبان کے ذریعے اپنا حق ثابت کر دے, وہ دوسرا زبان کی کمزوری کی وجہ سے اپنا حق ثابت نہ کر پائے, اور میں اس کے حق میں فیصلہ بھی کر دوں, تو اگر وہ جانتا ہے کہ وہ اس کا حق نہیں ہے, اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ وہ اپنا حق نہ لے, اگرچہ کہ میں نے اس کے حق میں فیصلہ کیا ہے, وہ اس کو نہ لے, چھوڑ دے اس کو. یاد رکھے فَإِنَّمَا أَقْطَعُ لَهُ قِطْعَةً مِنَ النَّارِ, میں جہنم کا آگ کا ایک ٹکڑا اس کے حق میں فیصلے میں دے رہا ہوں, اب لینا نہ لینا اس کی اپنی مرضی کی بات ہے. معزز حاضرین, حقوق العباد کے معاملے میں آپس میں اونچ نیچ ہو جاتی ہے, فیصلوں تک معاملے پہنچ جاتے ہیں, اور بندہ کسی عالم کے پاس پہنچ کر, کسی اسلامی کورٹ میں پہنچ کر, یا ملک کے کسی کورٹ میں پہنچ کر اپنے طرف سے دلائل کو پیش کر کے معاملہ اپنے حق میں بھی اگر کروا لے, حقوق العباد کا مسئلہ ہے, دنیا میں بچ جائے بچ جائے, اللہ کے پاس نہیں بچے گا, حساب دینا پڑے گا اس کو اللہ تعالیٰ کے پاس. گویا جہنم لے کر کے اپنے سر پہ ڈال رہا ہے, جہنم لے کر کے اپنی آخرت برباد کر رہا ہے. یہ دنیا کے تعلق سے ہے. وَأَمْرُ الْآخِرَةِ أَشَدُّ, اشد کہتے ہیں کہ اگر آخرت کا مسئلہ اٹھا کر کے دیکھیں وہاں تو سزائیں بڑی سخت ہیں. ایک مثال میں دے دوں کہ اگر کوئی کسی دوسرے کی زمین کا تھوڑا سا حصہ مار لے,
ایک اسکوائر فٹ ہی صحیح، اگر کسی اور کا حق مار لے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں قیامت کا دن ہوگا اس ایک اسکوائر فٹ کے حصے کا آپ حساب کر لیں، ساتوں زمینوں تک جتنی مٹی جائے گی، جتنا پتھر جائے گا، جتنا بوجھ ہوگا، وہ پورا اٹھا کر کے اس کے سر میں لاد دیا جائے گا، جس کو اٹھانے کی کبھی اسے طاقت نہیں ہوگی۔ ایک اسکوائر فٹ، ایک انچ اگر کسی کا زمین، کسی کی زمین و زمین ہڑپ لیتا ہے۔ حقوق العباد بڑے سخت ہیں، حقوق العباد بڑے سخت ہیں، اس معاملے میں انسان کو پرہیز کرنا چاہیے، پرہیز کرنا چاہیے۔ اپنا حق نکال کر کے دے دے تو دے دے، لیکن دوسروں کا حق کبھی اپنے جیب میں نہ ڈالے، دوسروں کا حق کبھی نہ مارے۔ اور معزز حاضرین، ایک اور حدیث میں آتا ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر کوئی آدمی کسی دوسرے بھائی کا حق جھوٹی قسم کھا کر کے لے لے، جھوٹ کہہ کر کے کسی اور کا حق اپنے حق میں کر لے، اللہ نے اس پر جہنم واجب کر دی ہے، جنت حرام کر دی ہے۔ اللہ نے اس پر جہنم واجب کر دی ہے، جنت حرام کر دی ہے۔ صحابہ نے پوچھا کہ اگر کوئی چھوٹی چیز ہو، چھوٹا موٹا مسئلہ ہو، اللہ کے نبی نے کہا کہ وَإِن كَانَ قَضِيبًا مِّنْ أَرَاكَ، معمولی پیلو کی لکڑی کے کاڑی کیوں نہ ہو، اگر وہ بھی بغیر کسی حق کے کسی اور کا اپنے حق میں کر لیتا ہے، اللہ نے اس پر جہنم واجب کر دی اور جنت حرام کر دی ہے۔ یہ حقوق العباد کی سنگینی ہے، یہ حقوق العباد میں حق تلفی کا نقصان ہے کہ دنیا میں بچ جائے بچ جائے اللہ کے پاس نہیں بچ پائیں گے۔ اور معزز حاضرین، اور ہم سے مطالبہ اس بات کا ہے، تمام انسانوں سے، تمام مسلمانوں سے، کہ حقوق العباد میں حق تلفی نہ کریں، ہر ایک کو اس کا حق دیں، ہر ایک کو اس کا حق ادا کریں۔ وہ واقعہ آپ نے ہو سکتا سنا ہو، ابو الدردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سلمان فارسی رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ مہمان بن کے آئے تو دیکھا کہ ان کی بیوی پراگندہ حالت میں ہے۔ گھر پہنچے، ابو الدردہ نے کچھ مہمان نوازی کی، انہوں نے لیا، ابو الدردہ سے کہا تم بھی لو۔ ابو الدردہ نے کہا کہ میں روزے سے ہوں۔ کہا کہ روزہ توڑو۔ روزہ توڑوایا، ان کا کھلایا ان کو۔ پھر رات ہوئی، رات سوئے اپنے میزبان کے ساتھ، سلمان سوئے، ابو الدردہ سوئے رضی اللہ عنہما۔ اتنے میں ابو الدردہ اٹھ کر کے نماز پڑھنے کے لیے جانے لگے، سلمان نے کہا کہ لیٹ جاؤ، لیٹ جاؤ، ابھی مت اٹھو۔ پھر اٹھنا چاہے پھر سلا دیا، یہاں تک کہ رات کا آخری کچھ حصہ باقی رہ گیا، تب جا کر کے سلمان نے ابو الدردہ سے کہا کہ اب اٹھو، اللہ کی عبادت کرو۔ اس کے بعد ابو الدردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اور سلمان فارسی کا یہ واقعہ اللہ کے نبی کے پاس پہنچا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا صدقہ سلمان، سلمان نے بڑا سچا کام کیا، بڑا اچھا کام کیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مختلف الفاظ ہیں، کہ ان لبدنک علیک حقا، کہ تمہارے بدن کے اپنے تم پر کچھ حقوق ہوتے ہیں، ولی اہلک علیک حقا، تمہارے بیوی بچوں کے کچھ حقوق ہوتے ہیں، ولی زورک علیک حقا، تمہارے زائرین، تمہارے مہمانوں کے کچھ حقوق ہوتے ہیں، فاعطی کل ذی حق حقا، ہر حقدار کو اس کا حق دو، ہر حقدار کو اس کا حق دو۔ تو معزز حاضرین، یہ تعلیم ہمیں ملتی ہے کہ ہمیں ہر حقدار کا حق ادا کرنا چاہیے، ہر حقدار کا حق ہمیں ادا کرنا چاہیے، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ اور یاد رکھیں، یہ ایک بہت بڑا سخت چیلنج ہے کہ ہم ہر حقدار کو اس کا حق ادا کریں، اس میں کوئی حق تلفی نہ کریں۔ یہ بہت بڑی فضیلت والا کام ہے، بہت بڑی اہمیت والا کام ہے کہ ہم ہر حقدار کو، جیسے ہم کسی کے اولاد ہیں تو ماں باپ کو پورا پورا حق ادا کریں، ہماری اپنی بیویاں ہیں، بیویوں کو پورا حق دیں، ہماری اپنی ماں ہے اس کو پورا حق دے، ہماری اپنی بہنیں ہیں ان کو پورا حق دے، ہماری اپنی اولاد کو حق دے، ہمارے پڑوسیوں کو حق دے، ہمارے ملنے جلنے والوں کو حق دے، ہمارے ملاقاتیوں کو، ہمارے پڑوسیوں کو۔ غرض یہ کہ ہم مسلمانوں کو، کافروں کو، ہر ایک کا اپنا حق بنتا ہے۔ اعطی کل ذی حق حقا، اور ہر حقدار کو حق دینے کا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم دیا ہے۔ اور معزز حاضرین، یہاں پر ایک بات کی میں تھوڑی سی وضاحت کر دوں، میں نے ابتدا میں کہا تھا کہ دو حقوق ہوتے ہیں، ایک اللہ کے حق اور دوسرے بندوں کے حقوق۔ لوگ ان دونوں کو بیلنس نہیں کر پاتے ہیں۔ کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ اللہ کے حقوق اہم ہیں، بڑے نماز کے پکے ہیں، روزے دار ہیں،
بہت ہی بہتر لباس پہنتے ہیں، چہرہ چھوڑے ہوئے ہیں، داڑھی رکھے ہوئے، مختلف قسم کے ان کے پاس اچھے حقوق اللہ سے متعلق عادات و اطوار ہیں، وہی حقوق العباد میں آ جائیں تو بالکل زبان کے گندے، معاملات میں الٹے، غلط معاملات کرنے والے، گالی گلوچ کرنے والے۔ معزز حاضرین، معاملہ ایسے نہیں چلتا۔ حقوق اللہ اس وقت تک مکمل نہیں ہوگی جب تک حقوق البندہ مکمل نہ کر لے، حقوق العباد جب تک مکمل نہ ہو جائے حقوق اللہ مکمل نہیں ہوتے۔ اور کچھ اس کے عکس ہیں، معاملات میں بڑے اچھے، بڑی میٹھی زبان بولنے والے، کسی کا حق نہیں مارتے، لیکن اللہ تعالیٰ کی بندگی میں اتنے ہی پیچھے، نماز کی پابند نہیں ہے، روزے زکات کے پابند نہیں ہے، حج عمرے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ معزز حاضرین، ان دونوں کو بیلنس کرنا چاہیے، ان دونوں کو لے کے چلنا چاہیے، حق اللہ بھی ادا ہو، حقوق العباد بھی ادا ہو، یہ بھی حق ادا ہو، وہ بھی حق ادا ہو، اور تمام کے حقوق ادا کرنا یہ انسان کی زندگی کی کامیابی کی نشانی ہے۔ معزز حاضرین، ہمیں چاہیے کہ ہم حقوق پہچانیں، ہمیں حقوق پہچاننے چاہیے کہ کس کا کیا حق بنتا ہے، ہمیں کیسے رہنا چاہیے، ہمارے اخلاق کیا ہونے چاہیے۔ اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ علم حاصل کریں، علم کے ذریعے حقوق پہچانے جاتے ہیں۔ اپنی منمانی سے ہم نے اپنے ماں باپ کو دیکھا، باپ ماں پہ ظلم کرتا تھا، بیٹا بھی ظلم کرنے والا نکلا، یا ہم نے ماں باپ کو دیکھا، باپ ماں کا چاپلوس تھا، بیٹا ماں کا بیٹا اپنی بیوی کا نوکر نکلا۔ ہم نے اپنے ماں باپ کو دیکھا، آپ نے اپنے بچوں سے طرفداری کا سلوک کرتے تھے، کسی کو چاہتے، کسی کو نہیں چاہتے، کسی کو پسند کرتے، کسی کو پسند نہیں کرتے۔ ہمارے بھی اپنے بچے، کسی کو ہم نے چاہا، کسی کو ہم نے نہیں چاہا، ہم نے انصاف نہیں کیا۔ ایسے علم حاصل نہیں کیا جاتا، ایسے حقوق نہیں پہچانے جاتے۔ حقوق پہچانے جاتے علم کے ذریعے، علم شریعت کے ذریعے۔ علم حاصل کریں، علماء سے ملیں، علماء کے سامنے جائیں، مسائل دریافت کریں، حقوق پہچاننے کی کوشش کریں، تب جا کر کے صحیح معنوں میں حقوق پہچانے جا سکتے ہیں۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت میں ایک واقعہ لکھا ہے کہ ایک آدمی نے ان کو یہ سوال لکھ بھیجا کہ مجھے علم سکھائیے، بتائیے علم کیسے حاصل کیا جائے، علم کیا ہے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے ایک کلام اسے لکھ بھیجا، کہا ان العلم کثیر وما اوتیت من العلم الا قلیلا، کہ دیکھو علم بہت زیادہ ہے، علم ایک سمندر ہے، اور تمہیں علم مختصر سا ملا ہے۔ ولكن ان استطعت ان تلقى الله خفيف الظهر من دماء الناس، خميس البطن من اموالهم، كاف اللسان عن اعراضهم، لازما لجماعه المسلمين، فافعل، فهو خير العلم، فهو جماع العلم، فهو العلم كله۔ کہنے لگے کہ دیکھو اگر اتنا کر سکو تو کر لو کہ تم قیامت کے دن اللہ کے پاس ایسے پہنچو کہ تمہارے کندھوں پر، تمہاری پیٹھ پر کسی کا خون نہ ہو، کسی پر ظلم نہ ہو، اور قیامت کے دن ایسے پہنچو کہ تمہارا پیٹ دوسروں کے مال سے بھوکا رہے، کسی کا تم نے مال نہ کھایا رہو، اور تم دوسروں کی عزتوں پر اپنی زبان نہ چلانے والے بن کر اپنی زبان کو روک کر پہنچو، اور ہمیشہ مسلمانوں کی جماعت کو لازم پکڑے رہو۔ اگر یہ تم کر لو کہ قیامت کے دن ایسے حال میں اللہ سے ملو کہ نہ تمہارے کسی بندے کے تم پر کوئی حقوق ہے، نہ تم نے کسی کا مال کھایا ہے، نہ تم نے کسی کی عزت پہ کوئی انگلی اٹھائی ہے، نہ تم نے کبھی اختلاف و افتراق پیدا کیا ہے، اتفاق و اتحاد کے ہمیشہ تو علمدار رہے ہو، تو کہتے ہیں ففعل، یہ کر لو، یہ کر لو، فہو خیر العلم، یہ سب سے بہتر علم ہے، فہو جماع العلم، یہ سب سے بہتر علم اور یہ علم کا خلاصہ ہے، فہو العلم کلو، بلکہ کہنے لگے کہ یہی مکمل علم ہے کہ تم حقوق العباد میں تقی ہو کر کے اللہ کے پاس پہنچو، حقوق العباد میں پاک و صاف ہو کر کے اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچو۔ معزز حاضرین، اللہ کے حقوق میں اونچی سجائے تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، درگزر کر دے گا، ہم نے جانا۔ لیکن اللہ تعالیٰ کے حقوق سے ہٹ کر حقوق العباد میں کوئی اونچ نیچ ہو جائے تو جیسا میں نے کہا، بدلہ ضرور ملے گا، توبائیں بھی رد ہو جاتی ہیں یا معلق ہو جاتی ہیں، روک دی جاتی ہیں، توبائیں قبول نہیں کی جاتی جب تک کہ بندہ حقوق العباد میں دوسروں کے حقوق کو واپس نہ کر دے۔ اسی وجہ سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، من کانت لأخیہ عندہ مظلمۃ من عرض او مال فلیتحللہ، کہتے ہیں کہ جس کسی کے پاس
کوئی ظلم ہو، کسی کا مال چھینا ہو، کسی کو برا بھلا کہا ہو، کسی پر حرف اٹھایا ہو، کسی کو گالی دی ہو، غرض یہ کہ کسی بھی قسم کا ظلم اس نے کسی بھائی پہ کیا ہو، فلیتحلل ہو، دنیا ہی میں اس کو حل کر لے، دنیا ہی میں اس کو حل کر لے، معافی مانگ لے، چھینا ہو واپس لوٹا دے، برا بھلا کہا ہو جا کر کے اس کے ساتھ معاملے کو استوار کر لے، درست کر لے، دنیا میں حل کر لے، ورنہ قیامت کے دن کیا ہوگا؟ مکمل حساب و کتاب پورا کیا جائے گا، مکمل حساب و کتاب پورا کیا جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ظلم کو حرام قرار دیا ہے، اپنے آپ پر بھی، تمام بندوں کے درمیان اللہ نے ظلم کو حرام قرار دیا، کوئی کسی پہ ظلم نہیں کر سکتا، بلکہ یہاں تک ہے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کل مسلم علی المسلم حرام دمہ و مالہ و عرضہ، کہ مسلمان، مکمل مسلمان دوسرے مسلمانوں پر حرام ہوتا ہے، نہ اس کی جان اس کے لئے حلال ہے، نہ اس کا مال اس کے لئے حلال ہے، نہ اس کی عزت اس کے لئے حلال ہے، نہ اس کو نقصان پہنچا سکتا ہے، نہ اس کی عزت میں بات وہ کر سکتا ہے، اور نہ ہی اس کا مال وہ چھین سکتا ہے، بلکہ اس کا احترام اس پر واجب اور لازم ہے، کسی قسم کا ظلم برداشت نہیں کیا جاتا، اور اگر ہو جائے تو دنیا میں معاملات ختم کر لیں۔ یہاں تک کہ ظلم کی ایک شکل جو ہم نے بڑا آسان سمجھ بیٹھی ہے کہ اگر کسی کو حمل ٹھہر جائے، لڑکی ہو یا لڑکا ہو، نہیں چاہتا کہ رکھے تو اس کو ایبارٹ کر دیتے، نکال دیتے، یہ بھی ایک قسم کا ظلم ہے، قیامت کے دن اس کا اللہ کو جواب دینا پڑے گا۔ حقوق العباد میں سے ہے وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ، کہ جس کو زندہ درگور وہ لوگ کیا کرتے تھے، قیامت کے دن آئے گی، اللہ کے پاس پوچھے گی کہ کس وجہ سے اسے مارا گیا۔ بالکل اسی طریقے سے جن کے پیٹوں میں حمل ٹہر جائے، وہ جس کو ابارٹ کر دیتے ہیں، جس کو حمل کو گرا دیتے ہیں، یہ بھی ایک ظلم ہے۔ دوسروں کی اختلافی ہے، کسی کی جان لینا ظلم ہے۔ اور معزز حاضرین، ہم لوگ بڑی آسانی سے کسی کی عزت پہ بات کر لیتے ہیں، عوام بڑوں سے متعلق، علماء سے متعلق، علماء عوام سے متعلق، ذمہ داروں سے متعلق، حکمرانوں سے متعلق، ان کی عزتوں میں بات کرنا، ان کو برا بھلا کہنا، یاد رکھیں بہت بڑا گناہ ہے۔ حقوق العباد میں بہت بڑی حق تلفی ہے۔ نبی کریم علیہ السلام نے حجۃ الوداع کے موقع پر کہا تھا الا ان دماءکم واموالکم واعراضکم حرام علیکم کحرمت یومکم ھذا فی شہرکم ھذا فی بلدکم ھذا، کہتے ہیں کہ دیکھو، ایک دوسرے کا خون، ایک دوسرے کا مال، ایک دوسرے کی عزت تم پر ویسے ہی قابل احترام ہے جیسے یہ مکہ شہر، یہ ذوالحجہ کا مہینہ، یہ عرفے کا دن جس طریقے سے قابل احترام ہے، اس سے کہیں زیادہ ایک دوسرے کی عزت تم پر قابل احترام ہے۔ اگر ہم نے کسی کی عزت پہ حرف اٹھایا، کسی کی عزت پہ ہم نے کچھ بولا، کسی کے تعلق سے ہم نے بد کلامی کی، ہم نے بدگمانی کی، ہم نے کچھ غلط بات کہی، قیامت کے دن اس کا ایک ایک کلمے کا آپ کو حساب دینا پڑے گا، ایک ایک بات کا اللہ کو حساب دینا پڑے گا، چاہے بڑا چھوٹے کے تعلق سے بات کرے، چاہے چھوٹا بڑے کے تعلق سے بات کرے، یہ ظلم ہے، اور ظلم کا بدلہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہر ایک کو دیں گے۔ بلکہ اللہ کے نبی نے یہاں تک فرمایا مطر الغنی ظلم، اگر آپ نے کسی کو قرض دیا ہے، جو قرض لیا ہے پیسہ اس کے پاس ہے، واپس کر سکتا ہے، پیسہ واپس نہیں کر رہا ہے، ٹال مٹول کر رہا ہے، اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ بھی ظلم ہے، یہ بھی ظلم ہے، یہ بھی حق تلفی ہے۔ تو معزز حاضرین، ہر قسم کی حق تلفی سے ہمیں پرہیز کرنا چاہیے، ہر قسم کی حق تلفی سے پرہیز کرنا چاہیے۔ اور دیکھیں، یا تو اس دنیا ہی میں معاملے کو مکمل کر لے، یا قیامت کے دن اللہ کے ہاں ہر حق کو اللہ تعالیٰ حاصل کرے گا، حقدار کو دلائے گا، جیسا نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں لَتُؤَدُّنَّ الْحُقُوقُ إِلَىٰ أَهْلِهَا، لَتُؤَدُّنَّ الْحُقُوقُ إِلَىٰ أَهْلِهَا، کہ حقدار کو حق قیامت کے دن پہنچا دیا جائے گا، ہر حقدار کو اس کا حق دیا جائے گا۔ کہتے ہیں حَتَّى يُقَادَ الشَّاتُ الْجَلْحَا مِنَ الشَّاتِ الْقَرْنَا، یہاں تک کہ اگر کسی سینگ والے بکرے نے کسی بیسینگ بکرے کو مارا ہو، تو بیسینگ بکرے کو اس کا بدلہ قیامت کے دن دلایا جائے گا۔ ایک روایت میں آتا ہے اللہ کے نبی
بیٹھے ہوئے تھے، ابو ذر غفاری ساتھ تھے، دو بکریاں آپس میں یا دو جانور آپس میں لڑ رہے تھے، ایک دوسرے کو سینگیں چھپانے کی کوشش کر رہے تھے. اللہ کے نبی نے ابو ذر سے پوچھا، ابو ذر پتا ہے کیوں جھگڑ رہے ہیں آپس میں لوگ؟ یہ جانور کیوں جھگڑ رہے ہیں پتا ہے؟ ابو ذر نے کہا کہ نہیں پتا. اللہ کے نبی نے کہا کہ اللہ تعالیٰ اس کو جانتا ہے کہ کیوں جھگڑ رہے ہیں، اور قیامت کے دن اس کا فیصلہ بھی اللہ کرے گا. جب جانوروں کا یہ مسئلہ ہے تو ہم کسی کی عزت پہ بول دیں، کسی کے مال پہ بول دیں، کسی کے حق پہ بول دیں، کسی کا حق مار لیں، کسی کا مال چھین لیں، قیامت کے دن مکمل حقوق ادا ہوں گے، قیامت کے دن مکمل حقوق ادا کرنے پڑیں گے. یاد رکھیں اس بات کو، دنیا ہی میں معاملات کو ختم کر لیں، کسی کے تعلق سے کچھ کہا ہے معافیاں مانگ لیں، کسی کا حق چھینا ہے حق واپس کر دیں، کسی کا مال لیا ہے مال واپس کر دیں، معاملات کو رفع دفع کر لیں، ورنہ قیامت کا دن ہوگا آپ کی نمازیں، آپ کے روزے، آپ کی بھلائیاں آپ لے کر کے اللہ کے پاس پہنچیں گے، حساب و کتاب شروع ہوگا، کچھ دینے نہیں رہے گا، حقدار ٹھہرے ہوئے ہوں گے. تو اللہ تعالیٰ آپ کی نیکیاں اٹھا کر کے بانٹ دے گا. حق ختم ہو جائیں تو ہو جائیں، اگر حق باقی رہے آپ کی نیکیاں ختم ہو جائیں تو ان کے گناہ اٹھا کر کے آپ کے سر پر لاد دیے جائیں گے. اللہ کے نبی نے کہا کہ یہی لوگ مفلس ہیں، یہی لوگ فقیر ہیں. فقیر وہ مفلس وہ نہیں جس کے پاس آج پیسہ نہیں ہے، مفلس وہ ہے جو لوگوں کے حقوق مار کر اللہ کے پاس پہنچے، نیکیاں ڈھیر ساری لے کر کے پہنچے لیکن نیکیاں پوری غارت ہو جائیں، حقوق العباد کی وجہ سے ختم ہو جائیں، حق تلفیہ کی وجہ سے ضائع ہو جائیں. یہ حقیقی معنی مفلس ہوا کرتا ہے. تو معزز حاضرین، حقوق پہچاننے کی کوشش کریں. ہر ایک کے اپنے حق ہوتے ہیں، جن کے ساتھ ہم زندگی گزارتے ہیں، جن کے ساتھ جو بھی معاملہ ہوتا ہے، سب اپنے اپنے حق رکھتے ہیں، سب کو ہمیں حق ادا کرنے ہیں. جو آپ کے جتنا زیادہ قریب ہوگا وہ آپ کا اتنا زیادہ حق رکھتا ہے کہ آپ اس کے ساتھ حسن سلوک کریں. ایک آدمی نے آ کر کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے دریافت کیا، پوچھا کہ من احق الناس بحسن صحبتی، اے اللہ کے نبی میرے بہتر سلوک کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ تمہاری ماں. دو تین مرتبہ آپ نے وہی الفاظ کہے، پھر کہا تمہارے والد اس کے بعد حق رکھتے ہیں، پھر آپ نے کہا ثم الاقرب فالاقرب، جو تم سے جتنا زیادہ قریب ہوگا، جو جتنا زیادہ قریب ہوگا وہ اتنا زیادہ تمہارے حسن سلوک کا حق رکھتا ہے، اتنا زیادہ تمہارے حسن سلوک کا حق رکھتا ہے. تو معزز حاضرین، جو ہم سے جتنا قریب ہے اتنا زیادہ اس کا ہم پر حق بنتا ہے، جو ہم سے جتنا زیادہ معاملات کرتا ہے وہ اتنا زیادہ ہم سے حسن سلوک کا حق رکھتا ہے. ہماری بیویاں حسن سلوک کی ہم سے سب سے زیادہ حق رکھتی ہیں، ہمارے والدین سب سے زیادہ ہم پر حق رکھتے ہیں، ہمارے اولاد سب سے زیادہ ہم پر حق رکھتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ حسن سلوک کریں، ہم ان کے ساتھ حقوق میں کوئی حق تلفی نہ کریں، ان پر کوئی ظلم نہ کریں. یاد رکھیں، اگر مکمل طور پر حقوق کی ادائیگی کے ساتھ زندگی گزاری جائے تو زندگی بڑی بہترین گزرے گی، حیات طیبہ گزرے گی، نعمتوں والی زندگی گزرے گی، سکون و اطمینان والی زندگی گزرے گی، ہر اعتبار سے بہتر زندگی اللہ تعالیٰ نصیب کرے گا. تو معزز حاضرین، اچھی زندگی گزارنے کے لیے حق کو پہچانیں، حق کو ادا کریں، حق تلفی نہ کریں، کسی کا حق نہ ماریں، کسی کا حق نہ چھینیں، اور کسی کی عزت پر، کسی کے مال پر، کسی کی جان پر، کسی کے بدن پر کسی قسم کی کوئی ضرب نہ لگائیں، کبھی اس پر بات نہ کریں، تب جا کر کے حقیقی معنوں میں حقوق العباد میں ہم پکے ہو سکتے ہیں، اور قیامت کے دن حقوق العباد میں بڑی سخت پکڑ ہوگی، بڑی سخت پکڑ ہوگی. جتنے ہم نے حق اللہ میں، اللہ کے حقوق میں جو جو ہم نے بھلائیاں کی ہوں گی، جو جو ہم نے اچھائیاں کی ہوں گی، جو جو ہم نے قربانیاں پیش کی ہوں گی، اگر حقوق العباد میں کمی رہ گئی ہوگی تو اللہ تعالیٰ اپنے حقوق جتنے ہیں پورے اٹھا کر کے ان کو بانٹ دے گا. حقوق ختم ہوتے جائیں گے، نیکیاں ختم ہوتی جائیں گی، حقوق العباد کی پکڑ کی وجہ سے بندہ پکڑ میں آئے گا اللہ کے پاس. جب تک حساب و کتاب میں صاف نہ ہو جائے اس کا قدم آگے نہیں بڑھ پائے گا، وہ کبھی آگے نہیں ہٹ پائے گا. تو معزز حاضرین، اللہ کے جو حقوق ہیں وہ اپنی جگہ ایک بہت بڑا واجب ہے، اس کو ادا کرنے کی کوشش کریں، اور وہیں پر بندوں کے حقوق بھی بہت بڑی اہمیت رکھتے ہیں، بہت بڑا مقام رکھتے ہیں، ان حقوق کو ادا کرنے کی کوشش کریں. کسی چیز کو ہلکا نہ سمجھیں، کسی پر ظلم کو معمولی نہ سمجھیں، کسی کے تعلق سے کچھ کہہ دینے کو ہلکا نہ سمجھیں، کیونکہ بعض احادیث
حدیث میں آتا ہے کہ بندہ کچھ بات کسی کے تعلق سے یا کسی تعلق سے کہہ دیتا ہے اور اس کے تعلق سے اسے گمان بھی نہیں ہوتا کہ یہ کوئی بہت بڑی بری بات ہوگی، لیکن اللہ کو اتنی سخت اور اتنی گراں گزرتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ایک بات کے بدلے میں اس کو جہنم کے اتنے نچلے گڑے میں ڈھکیل دیتا ہے کہ جس گڑے تک پہنچتے پہنچتے 70 سال لگ جائیں۔ تو معزز حاضرین، اپنی زبان کو کنٹرول کریں، اپنے معاملات کو اپنے ضبط میں رکھیں، حقوق کی ادائیگی میں مکمل چوکن نہ رہیں، اور کبھی حق تلفی نہ کریں۔ جو سب سے قریب ہے وہ سب سے زیادہ حق رکھتا ہے، جن سے ہماری میل جو جن سے ہمارا روزانہ ہوتا ہے وہ ہمارے حسن سلوک کے زیادہ حقدار ہیں، اور ہر ایک کا اپنا حق ہے، ہر ایک کے حق ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حقوق العباد کو صحیح طور پر سمجھنے کی اور اس پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہر قسم کے ظلم سے ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ حقوق اللہ کی ادائیگی کی ہمیں توفیق دے، حقوق العباد کی ادائیگی کی ہمیں توفیق دے، اور ان دونوں کے درمیان بہتر طور پر ہمیں بیلنس کرنے، دونوں کو بہتر انداز سے لے کر کے زندگی میں چلنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور ہر قسم کے ظلم سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔